السلام علیکم ویورز، کافی عرصے کے بعد جی مصروفیات تھیں پرسنل، تو آج جو ہے ہماری تھریشر لگی ہوئی ہے، تو الحمدللہ کچھ دنوں کے بعد بارشیں بتائی ہوئیں، جلدی جلدی سے ہم نے کٹائی کر لی، اب جو ہے جلدی جلدی تھریشر لگا لیے، اب جو ہے اناج کو پھر سیونگ کر لیں گے، اس کی بھوسا وغیرہ کچھ جو رکھنا ہوگا رکھ لیں گے، پھر باقی سیل کر دیں گے۔ سو خوبصورت سے سین آپ لوگوں کو ویلیج لائف میں ہیں، وہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، آپ لوگ انجوائے کیجیے۔ بوریاں بھری جا رہی ہیں ویور، سامنے جو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ بھی اڈا تھا، تو وہاں پہ بھی تھریشر لگائی گئی ہے، وہاں سے پھر اب دوسرا اڈا یہاں پہ ہے، تو صبح سے لگی ہوئی ہے تھریشر، پھر جائے گی تھریشر ہمارے اس رقبہ میں، وہ رات کے ٹائم سارا چلے گی، تو رات کے جو ہیں پتہ نہیں 1-2 بجے تک شاید مجھے لگتا ہے وہ رقبہ بھی جائے گا، پھر ریسٹ کریں گے مزدور لوگ صبح کے ٹائم، پھر دوبارہ آئیں گے، پھر تھوڑا رقبہ رہتا ہے، تو سارے سین آپ لوگ چیک کریں ویلیج لیف میں، بہت سا آپ لوگ چیک کریں ماشاءاللہ۔ تو ایک منفرد انداز میں یہ پائپ لگایا گیا ہے، پہلے تو ادھر سے بوریاں بھری جاتی ہیں نیچے سے، اب پائپ لگایا گیا، اب وہیں سے بیٹھ کر بوریاں بھری جا رہی ہیں، تو یہاں پہ کافی زیادہ تعداد میں بوریاں بھری جا رہی ہیں، یہ دیکھیں جی عدنان عباسو عمران بھائی اور ایک مزدورہ لگا ہوا ہے یہاں پہ جی، مزدورے دیکھیں بڑے اچھے انداز سے جو ہے تھریشر کے اندر ڈال رہے ہیں گندم کو۔ میں 3-4 دن سے سٹی تھا، اس وجہ سے آج آیا تو یہ لگی ہوئی تھی قسمت میری، تو اگر نہ آج آ سکتا تو پھر یہ ولاگ نہ بنا سکتا، الحمدللہ پہنچ گیا ہوں۔ مزدور ہے یہ دیکھیں کیسے لے کے آ رہے ہیں گندم، میرے ابو جی کاؤنٹ کر رہے ہیں بوریوں کو۔ اس سائڈ پہ ٹریکٹر کے مالک بیٹھے ہیں، یہ دیکھیں محنت کش مزدور بیچارے اپنے سال کا اناج اکٹھا کرنے کے لیے آتے ہیں، 1 ماہ یہاں پہ لگاتے ہیں، یہ پہاڑ والی سائڈ کے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ گندم کاش نہیں ہو سکتی، بیچارے لے جاتے ہیں یہ 2-3 دن بوریاں ان کی بن جاتی ہے مہینہ میں، تو یہ 1 ماہ یہیں پہ لگاتے ہیں، یہ پورے ایک لیبر کے طور پر کام کرتے ہیں ویورس۔ یہ 20-25 لوگ ہیں جو یہاں پہ رہائش پذیر ہیں، 1 ماہ تک یہاں پہ مزدوری کریں گے، 2-3-4 بوریاں بن جائیں گے ان بیچاروں کی۔
پہلے اس رقبہ پہ ویورز ہم بڑی مشین لگواتے تھے، مگر اس بار ابو نے کہا ہے کہ یہاں پہ جی ریپر لگاتے ہیں، پھر ان کا بھوسا بنائیں گے، بھوسا سیل کر دیں گے۔ وہ مشین بڑا بڑا یہاں پہ جو ہے کچرا چھوڑ کے جاتی ہے، پھر ان کو آگ لگانا پڑتا ہے، پھر چرندے ہوتے ہیں، حشرات وغیرہ ہوتے ہیں تو وہاں پہ وہ جل جاتے ہیں، پھر بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے یہاں پہ پھر اس بار ریپر لگائی گئی ہے۔ ابھی کافی زیادہ جو ہے گٹھڑے رہتے ہیں، یہ مجھے لگتا ہے رات کے عشاء کے بعد ختم ہوگی، پھر وہ والا رقبہ لگے گا۔ سو یہ تھا بیوٹیفل ویلیج لائف میں تھریشریں کیسے لگتی ہیں، گندم کی کٹائی کیسے ہوتی ہے، وہ میں نے بلاگ پہلے شیئر کر دیا تھا۔ اب یہ تھریشر رکھی ہوئی ہے، یہ خوبصورت سے سین میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ تو انشاءاللہ نئے بلاگ میں ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔